subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ہم نے گاڑی سے نمبر پلیٹ اتار دیا، آپ کیا کہیں گے؟ سر میں، یہ میرا بھائی ہے، غلط ہے، کیونکہ اس نے غلط کام کیا ہوا ہے، اس نے اپنی اوریجنل نمبر پلیٹ اندر رکھ کے غلط اس نے لگایا ہوا ہے۔ میں کل آیا ہوں ملیشیا سے، میں کل آیا ہوں ملیشیا سے رات کو 12 بجے، تو یہ میں ابھی آیا تھا ادھر اپنے کام کے لیے، تو اس کو میں نے پہلے بولا، میں کہ دیکھو میں ٹریفک وارڈن کی ہر ویڈیو دیکھتا ہوں، میں کہ ٹریفک پولیس کی بہت تبدیلی آ چکی ہے، اچھا کام کرے، تو میں کہ یہ غلطی ہے تیری، کہتے ہیں جب وہ پکڑ لیں گے میں اپنی غلطی خود مانوں گا اور اپنا کام صحیح کروں گا۔ تو مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ لوگوں نے ہمیں روک کے ہماری نمبر پلیٹ